अपना मकाम है, अल्लाह ने उनको बड़ी जहानत और बड़ा इल्मी मकाम अता फरमाया था, उनकी मेहनत भी बड़ी थी। तो मैंने जो अब उनकी औलाद में अगर कोई उनकी किताब खोल कर, मैं कहता हूँ जगह तो नमाज भी कर सकते, अगर कोई एक सत्र का तर्जमा भी कर दे तो वो भी अपने आप को अल्लामा समझे। बड़ा मुश्किल है, बहुत मुश्किल है बचना बादा गुलकू से खलवत में, बहुत आसान है यारों में माअल्लाह कह देना। जब सामने किताब आए तो फिर पता चलता है कि कितने पानी में है। वैसे कह देना, बातें उड़ा देना, गपशप लगा देनी, सिर्फ तकलीफात कर देना, ये तो कोई नहीं है। आम आदमी जिसको कुछ भी नहीं आता वो भी उठकर बोल ही लेता है, जिसको कुछ भी नहीं आता वो भी बोल लेता है। लेकिन इल्म के साथ बोलना और इल्म को साथ लेकर बोलना, इसका और मकाम है। हज़रत पीर साहब की कुछ चंद चीजें मैं पेश करता हूं ताकि आप पर वाज़ेह हो कि उनकी जो इल्मी हैसियत थी। कादियानी की नबूवत असलिया के मुद्दई होने के सबूत के लिए देखो इश्तिहार मज़कूर, जिसका ऊपर हवाला दिया गया, यह इबारत उसकी है। चुनाचे वो मुकालमात इलाहिया जो बराहीन अहमदिया में शायद हो चुकी हैं, इनमें से एक ये वाहिदुल्लाह है कि होल नबी अरसला रसूलहू बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहू अला दीन कुल्ले। देखो सवा 998 बराहीन अहमदिया, इसमें साफ तौर पर इस आजिज़ को रसूल करके पुकारा गया है। मिर्जा साहब कहते हैं कि मुझे, ये आयत पढ़कर कहते हैं इसमें मुझे पुकारा गया है कि ऐ मिर्जा तू रसूल है। ठीक है जी, आप पीर साहब उसका जवाब देते हैं। हजरत मेरे जद्द अमजद हजरत गोल्डी रहमत इस दावे का जवाब बई अल्फाज फरमाते हैं कि नाज़रीन, ये आया सूरह फतह के आखिरी रुकू में मौजूद है, जिसमें हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और आपके दीन पाक के गालिब कर देने का जिक्र है। कोई आखिर कह सकता है कि अगर किसी शख्स को ख्वाब में या बेदारी में आयत मज़कूरा सुनाई दे, जैसा कि अक्सर हुफ़ाज़ और शागिरीन को कसरत इस्तेमाल व ख्याल के सबब ऐसा हुआ करता है, या फर्ज किया जाए मज़ीद बज़रिया इल्हाम ही सही, तो क्या वो शख्स ये शहादत इस आयत के रसूल कहलाने का मजाज हो सकता है? हरगिज़ नहीं। किसी को ख्वाब में आ जाए यही आयत, अगर कुछ हाफिज़ साहब को ज़हन में आ जाए, सुबह उठ के मुताबा करते हैं कि मैं रसूल हूँ, ऐसा कहते हैं कि ये तो दिमाग खराब वाली बात है ना। ये सुने, उनके दलाइल सुने। अच्छा, इसी तरह हर सुनने वाला मोहम्मद रसूलुल्लाह भी और असहाबे कबार भी वरना आयत मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माअहू अशिद्दाउ अलल कुफ़ार रुहमाउ बैनहुम का सुनने वाला मोहम्मद रसूलुल्लाह भी और असहाबे कबार भी कहलवाने का मजाज हो सकता है। जब मिर्जा जी रसूल के सुनने के बाद रसूल बन गए तो वो मोहम्मद रसूलुल्लाह के सुनने से मादल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माअहू के सुनने से असहाबे के बाद और अल कुफ़ार के सुनने से कुफ़ार क्यों नहीं बन सकते? आयत तो पूरी है। मतलब है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माअहू अशिद्दाउ अलल कुफ़ार, इसमें मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माअहू सहाबाए किराम अशिद्दाउ अलल कुफ़ार, कुफ़ार का लफ्ज़ किया है ना। पीर मेरे साहब ने फरमाया कि फिर अगर सिर्फ ये सुनने से इंसान रसूल बन जाता है तो इसमें कुफ़ार भी है, तो काफिर भी बनो ना। अच्छा जनाब, फिर आगे फरमाते हैं कि ऐसा ही यकीन सलात व ज़कात के सुनने से कोई दावा कर सकता है कि मैं नबी और रसूल हूँ और नई नमाज और ज़कात का हुक्म मुझ पर नाज़िल हुआ है? हरगिज़ नहीं। अगर ये नहीं हो सकता, अगर ये नहीं कर सकता तो फिर आयत अरसला रसूलहू बिल हुदा के बेफर्ज़ ही इल्हाम होने से बुरूज़ी रिसालत को रसूलहू के लफ्ज़ से किस तरह मुराद लिया जा सकता है? बय्यनू वान से बिलफर्ज़ आयत मज़कूरा के मिर्जा साहब पर इल्हाम होने को मान ही लिया जाए तो फिर भी उसे रसूल कहलवाने का कोई हक नहीं। तीसरा लिखते वो अगर वो कहता है कि ये हक है, बहुत तवज्जो चाहता हूं, ये तमाशे वाला खिताब नहीं है, वो भी और ये तहकीकी इल्मी मेरी एक काविश है, बड़ी मैंने इस पर मेहनत की है। ये वो शख्स सुनेगा जो आलिम होगा, जिसको इल्म होगा और जो किताबें पढ़ा हुआ होगा। सिर्फ
सिर्फ दर्शन रूप नहीं, अंदर भी हो कुछ। तो बेगरत आयत मजबूरा के मिर्जा साहब पर इल्हाम होने को मान लिया जाए, अगर वो कहता है कि ये हक हासिल है तो फिर वो माने कि वो रसूल असली मुस्तकिल रसूल होने का मुद्दई है, न कि जिल्ली और बुरूजी। पहले आपको ये पता नहीं कि जिल्ली और बुरूजी क्या है। कोई नाम आप मिठाई में वो सवाल आप करेगा तो हमारे उलमा के अच्छे पढ़े लिखे लोग उसका जवाब नहीं दे सकते। इस तरह उन्होंने आज तैयार की है और हमारे लोग जिल्ली बुरूजी को नहीं समझते कि ये क्या इससे जाते हैं। बड़ी अफसोस की बात है। अच्छा, अगर मिर्जाई सीना दोरी करके इस आयत के इल्हाम की बुनियाद पर मिर्जा जी को रसूल और वो भी जिल्ली और बुरूजी रसूल मानेंगे तो ये आयत कुरानी की तारीफ मानवी लाजम आएगी कि उन्होंने मानवी इसकी तारीफ कर दी है, बदल दिया है। ये मेरे साथ दूसरी दलील देते हैं। दूसरी दिक्कत यह है कि बकौल कादियानी अगर फना पर रसूल होने से कि मैं उनकी इबारत मुश्किल है बड़ी, मैं उससे तलखीस अपनी ये जुमले इबारत बनाकर पेश कर रहा हूं। उनकी बहुत अदा इबारत है, उनसे समझ कर मैंने ये लिखा है। दूसरी दिक्कत यह है कि बकौल कादियानी अगर फना पर रसूल होने से और हुजूर सलाम की अताओ बख्शिश रसूल नबी का नकब, आपकी बख्शिश से रसूल नबी का नकब अता होता है, यानी हुजूर किसी को नकब देते हैं नबूवत का या रिसालत का, तो फिर खुद हुजूर अलैहिस्सलाम को भी इसका इल्म होना जरूरी है। जबकि आप आल्लाह क्या हुजूर अलैहिस्सलाम इस बात से बेखबर थे कि आपने किसी उम्मती को क़यामत तक ये लक़ब अता नहीं फरमाया, हत्ता कि हज़रत अली जैसी शख्सियत को भी सिर्फ 3 लक़ब अता हुए। चुनांचे हाकिम ने मुस्तदरक में बरिवायत असद बिन जुरारा इखराज किया है, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊहिया इलैया फी अलीय्यिन सलासन अन्नहु सय्यिदुल मोमिनीना व इमामुल मुत्तकीना व क़ाइदुल गुर्रिल मुहज्जलीन। ये 3 लक़ब हुजूर ने हज़रत अली को अता फरमाया। हज़रत अली को भी नबी और रसूल का लक़ब अता नहीं हुआ, बावजूद इसके कि खैबर के दिन युहिब्बुल्लाह व रसूलहू व युहिब्बुहुल्लाहु व रसूलहू से इनकी मुहिब्बियत और महबूबियत कुल सहाबा के सामने जाहिर फरमाई। इसके बावजूद नबूवत और रिसालत का दर्जा उनको नहीं दिया। अच्छा, अब जनाब हज़रत पीर साहब इस पर मज़ीद गुफ्तगू फरमाते हुए फरमाते हैं, बहुत तवज्जो चाहता हूँ। हुजूर अलैहिस्सलाम की ये हदीस शरीफ सयकूनु मिन उम्मती फी उम्मती कज़्ज़ाबूना सलासूना कुल्लुहुम यज़अमु अन्नहु नबियुल्लाह है कि मेरी उम्मत में 30 झूठे मुद्दई होंगे और उनमें से हर एक ये समझेगा कि वो अल्लाह का नबी है, वो ख्याल कर लेगा। इस हदीस पर तफसीर फरमाते हुए लिखते हैं, हज़रत सौबान ने रिवायत किया, अबू दाऊद तिरमिज़ी और मिशकात में मौजूद है, इसमें 30 झूठे नबियों की आमद से बाखबर किया गया कि वो कज़्ज़ाबून झूठे होंगे। एक और रिवायत जो हज़रत अबू हुरैरा से है और सहीहैन में मौजूद है, ला तक़ूमु अस्साअतु हत्ता युबअसा दज्जालून कज़्ज़ाबून क़रीबुम मिन सलासीन कुल्लुहुम यज़अमु अन्नहु रसूलुल्लाह है। इसमें उनको कज़्ज़ाबून के साथ दज्जालून भी कहा गया। तो दज्जाल और कज़्ज़ाब दोनों के मफ़हूम को अगर मिलाकर अब तक मुद्दई नबूवत बनने वाले झूठे नबियों पर मुंतबिक किया जाए, जैसे मुसलमा कज़्ज़ाब, असवद अंसी और हमदान बिन कुर्मुत वगैरह हों, तो इन सब से ज्यादा ये मफ़हूम मिर्जा कादियानी पर साबित आता है, जिसने दजल फरेब की हद कर दी। इतने पैंतरे बदले, कभी मुहद्दिस, कभी मुजद्दिद, कभी मुस्लिम, कभी मसीह, कभी मसीह मऊद, कभी जिल्ली, कभी बुरूजी, कभी मुस्तकिल नबी, कभी मुस्तकिल रसूल, हत्ता कि कभी खुदा ताला, जैसा कि अपनी तारीख किताब अल बरिया के सफ़ा 79-70 नंबर 4 पर लिखता है। इस हदीस में क्या क्या कह मिर्जा साहब की बात की जरा सुने भाई, आपको नींद तो नहीं आ रही, जरा और फरमाइए। मिर्जा साहब कहते हैं अब ये अल्लाह ताला बन गए, नबूवत को छोड़कर ऊपर चले गए। फरमाते हैं कि
اس حالت میں یوں کہہ رہا تھا کہ ہم ایک نیا نظام، نیا آسمان اور نئی زمین چاہتے ہیں، سو میں نے پہلے تو آسمان اور زمین کو اجمالی صورت میں پیدا کیا جس میں کوئی ترتیب اور تفریق نہ تھی، پھر میں نے منشاء حق کے موافق اس کی ترتیب و تفریق کی، اور میں کیا دیکھتا تھا کہ میں اس کے خلق پر قادر ہوں، پھر میں نے آسمان دنیا کو پیدا کیا اور کہا انا زینا السماء دنیا بمصابیح، پھر میں نے کہا اب ہم انسان کو مٹی کے خلاصہ سے پیدا کریں گے، پھر میری حالت کشف سے الہام کی طرف منتقل ہو گئی ہے۔ مذکورہ بالا جھوٹے نبیوں کے بعد مرزا صاحب ہی تاریخ میں جلوگر ہوتے ہوئے کہتے ہیں آیت و مبشرم برسول یاتی من بعد اسمہ احمد میں احمد جس کا نام رکھا گیا وہ بھی اسی مسیح کی طرف اشارہ ہے، یعنی اپنی طرف۔ امام اوہام صفحہ 673 اور اختیار میں یار الاختیار میں شائع کیا کہ مجھے الہام ہوا ہے قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا فہل انتم مسلمون۔ اللہ فرماتا ہے اے قادیانی لوگوں سے کہہ دے کہ میں تم سب کی طرف خدا کا رسول ہو کر آیا ہوں۔ یہ حضرت پیر میرے شاہ صاحب نے مرزا قادیانی کے بعض عقائد پر جو بحث کی اس کا خلاصہ۔ اب دو چار باتیں میں اپنی طرف سے پیش کرتا ہوں جو میں نے مرزائیوں کا جو اپنے حساب سے میں نے رد کیا ہے، میرے دلائل ہیں وہ بھی آپ ملاحظہ فرمائیں، کیونکہ میرے بہت بڑے عالم دادا سے نسبت ہے تو میرا بھی حق بنتا ہے کہ کچھ میں اپنا ذہن بھی صرف کروں۔ ان کی خدمات تو بہت بلند ہیں لیکن ہماری بھی کچھ نہ کچھ حصہ کرنا اس میں ڈالنا چاہیے ہمیں۔ حضرات یہ میری دلیل ہے کہ وہ یکلم الناس فی المہد وکہلا ومن الصالحین کی آیت میں یہ بات واضح ہے کہ جناب عیسیٰ مہد میں گفتگو کرنے کے علاوہ کہولت میں بھی گفتگو کریں گے، اور تاریخ میں یہ بات ثابت ہے کتب معتبرہ میں کہ کہولت کا دور جو ہے وہ شروع ہوتا ہے تقریباً 35 سے 45 سال تک، اور بعد نے کہا 30 سے 35 سال بھی اس میں شامل ہیں، لیکن وہ روایت ضعیف ہے، کمزور ہے۔ جمہور علماء کا یہ اتفاق ہے کہ یہ عرصہ تقریباً 35 سے اوپر 45 سال تک جاتا ہے۔ تو اب غور فرمائیے کہ اللہ نے فرماتا ہے کہ وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ کہ وہ جو بچہ پیدا ہوگا وہ جھولے میں بھی بات کرے گا اور کہولت کی عمر میں بھی بات کرے گا۔ مرزا کہتا ہے کہ عیسیٰ نے آنا نہیں، کہولت کے لیے 45 سال عمر کا ہونا ضروری ہے۔ 30 سال کی عمر میں 33 سال کی عمر میں عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا گیا۔ 3 سال ان کی تبلیغ کا دور ہے صرف نبوت کا، 3 سال 30 سال کی عمر میں نبوت ملی، 3 سال انہوں نے تبلیغ کی اور 33 سال کی عمر میں ان کو اٹھا لیا گیا۔ تو 33 سال کے بعد جب وہ کہولت کے عالم میں ہوں گے آئیں گے تو اللہ فرماتا ہے کہ وہ بات کریں گے، بات اسی وقت کریں گے جب وہ زمین پر آئیں گے۔ یہ فقیر کی دلیل ہے وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ کہ وہ کہولت میں بات کرے گا۔ کہولت کی عمر 40 سے اوپر ہوتی ہے تو ابھی تو وہ 40 سال کی عمر میں پہنچے ہی نہیں، تو قرآن کہتا ہے کہ وہ زمین پر آ کر بات کریں گے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دکھانے کے لیے مرزائی قرآن پڑھتا ہے، اس کا ایمان اس آیت پر نہیں ہے، ورنہ وہ یہ نہ کہتا کہ عیسیٰ علیہ السلام نے نہیں آنا۔ دوسری بات، اور ان احادیث مبارکہ کا ذکر حضرت پیر میرے شاہ صاحب نے اپنی شمس الہدایہ کی اثبات حیات المسیح میں تفصیل ذکر کیا ہے۔ اچھا، والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، اللہ نے اس بات کیوں نہیں فرمایا؟ اور فرمائیے من بعد جو تجھ سے پہلے نازل کیا گیا، یعنی الیکا جو تیری طرف نازل کیا گیا، اور من قبل من بعد کیوں نہیں فرمایا؟ بات ہے ہی جھوٹ، بات سارا ہے ہی جھوٹ، اللہ نے اس کو قابل ذکر نہیں سمجھا۔ اچھا، اس کے بعد جناب حضرات
کیمرے کے حوالے سے میری آواز جہاں تک بھی پہنچ رہی ہے، خالی اس سے ہو کر علمی حوالے سے یعنی فکر پیدا کریں اپنے اندر اور میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. یہ میں کوئی ٹھوس نہیں کہا آپ پر، یہ ضرور مانیں، لیکن اگر آپ میں عقل ہے، سمجھ ہے، تو آپ ان دلیلوں کو تسلیم کریں گے. حضرات، ہر نبی کا کوئی نہ کوئی کلمہ ہوتا ہے. مرزا قادیانی کا کلمہ آپ سنا دیں مجھے. کلمہ سنا دیں. مرزائیوں سے پوچھیں کہ تمہارا کلمہ کون سا ہے، وہ کہیں گے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو پھر ہم بھی تو کہتے ہیں کہ یہی تاجدار مدنی جو ہے یہی اللہ کا رسول ہے، ہم بھی تو یہی کہتے ہیں. تو جب تمہارا کلمہ ہی نہیں ہے، جس نبی کا کلمہ ہی نہیں ہے، یہ عجیب نبی ہے. پھر اس قسم کی جھک مارنے کا کیا فائدہ. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ آدم علیہ السلام سے حضور علیہ السلام تک جتنے انبیاء آئے ہیں، تمام انبیاء کے اسماء مفرد ہیں. نوح، موسیٰ، عیسیٰ، یوسف، یعقوب، الیاس، یسع، ہارون، یحییٰ، ابراہیم، داؤد، سلیمان، سب کے جو اسماء ہیں مفرد صورت میں ہیں. تو غلام احمد یہ مرکب ہے، مرکب ہے. آخر کیوں؟ اور آگے جی، اور پھر نام کے ساتھ تاکہ مرگ لفظ غلام کا لاحقہ بھی لگائے رکھنا اور رتبے میں آقا کی برابری بھی کرنا. رتبے میں آقا کی برابری بھی کرنا، غلام کا لاحقہ بھی لگا ہوا ہے، اور سیٹ پر بھی حضور کے ساتھ نبوت میں بیٹھا ہے. بڑا عجیب غلام ہے. غلام احمد غلام بھی ہے اور احمد کی برابری بھی کر رہے ہیں. ماشاء اللہ، یہ ایسا ہی ہے. میں شاعر بھی ہوں تو شاعرانہ باتیں نہیں ہوتی. یہ ایسا ہی ہے کہ ماں باپ اپنے کسی بچے کا نام غلام اللہ یا غلام نبی فرد حقیقت سے رکھ بیٹھے، بچہ کر بڑا ہو کر الوہیت کا مدعی بن جائے یا نبوت کا اعلان کر دے. وہ کہے کہ میں غلام اللہ ہوں، یہ کہے میں غلام نبی ہوں، اس لیے مجھے نبوت کا حق حاصل ہے. شرم تم کو مگر نہیں آتی. جناب آدم سے لے کر حضور ختمی مرتبہ تک کسی نبی نے تدریجاً دعوی نبوت نہیں کیا، بلکہ اول ہی نبی ہونے کا دعویٰ کیا. چنانچہ حضرت صفیہ بنت عبد المطلب کی روایت کے مطابق انہوں نے حضور علیہ السلام کی ولادت کے بعد فوراً 5 آثار نشانیاں دیکھی، جن میں سر فہرست نشانی یہ تھی کہ ولادت کے بعد فوراً آپ نے آپ پیدا ہوئے نا حضور، تو آپ نے ولادت کے بعد فوراً سر مبارک اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھا اور زبان حق کا زبان سے فرمایا اشہد ان لا الہ الا اللہ انی رسول اللہ، میں اللہ کا رسول. حضور نے پیدا ہوتے ہی آسمان کی طرف چہرہ انور کر کے یہ ارشاد فرمایا. اس کی صفیہ بنت عبد المطلب علاوہ بھی انبیاء سبق میں سے کسی نبی یا رسول نے ذلی اور بروزی کے الفاظ استعمال نہیں کیے، بلکہ عیسیٰ علیہ السلام نے ولادت کے فوراً بعد اپنی نبوت کا اعلان فرماتے ہوئے فرمایا قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. مرزا صاحب کی نبوت کم از کم میری سمجھ سے بالا تر ہے کہ جس میں بیچاروں کو اپنی نبوت کاملہ باطلہ تک پہنچنے کے لیے محدث، مجدد، مصلح، وسیل مسیح موعود، مستقل نبی، مستقل رسول اللہ اور کبھی ذلی و بروزی کے کس کمال سے زینے طے کرنا پڑے. اور اللہ کی شان کہ وہ اپنے اس دعوی نبوت کی اس گھڑی خود ہی تکذیب کر بیٹھے جب انہوں نے مقام نبوت تک فرما کر مرتبہ الوہیت پر جلوہ گر ہونا اپنے لیے پسند فرمایا. انہوں نے نبوت کی تھلے کا میں اللہ ہی چلا ہوں.
نبوت کی بھی تقسیم ہوئی، یعنی مطلب ہے دماغ کی اصل گل حضرات یہ گلفشانیاں آپ تک کہاں تک پہنچاؤں گا؟ تھوڑا سا میرے پاس وقت ہے. خیر اس کی علمی اگر کہا جائے کہ دیکھو نا ہر قسم کا مخالف بھی سنتا ہے، اس لیے اپنے معیار محبت پہ نگاہ تنقید نہیں معلوم کہ کس کس کی نظر سے گزرے. تو میں اس لیے یہ علمی جواب دے رہا ہوں. یہ اب یہی میرے ذہن میں آیا اور میں جہاں قیام پذیر ہوں وہی یہ لکھا کہ اگر کہا جائے کہ جناب آپ کہتے ہیں کہ یہ مفرد ہیں تو پھر ذوالکفل جو ہے یہ مرکب ہے نام نبی کا، تو قرآن میں آ تو گیا. اس کا جواب میں لکھ رہا ہوں کہ اسماعیل والیسع وذوالکفل کی آیت میں ذوالکفل مرکب کی صورت میں واقع ہے. تو اس کا مختصر جواب یہ ہے کہ یہ عالم وصفی ہے، یہ عالم وصفی ہے، اور عالم وصفی کی تعریف یہ کی گئی ہے کہ کسی چیز یا کسی شخص کا کسی خاص وصف کی وجہ سے نام پڑ جائے. جیسے حضرت یونس کے لیے قرآن مجید میں وَظَنُّونَ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا وَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ میں ذنون اور ایک دوسرے مقام پر صاحب الحوت کے الفاظ سے یاد کیا گیا. تو ذوالکفل بھی ذنون اور صاحب الحوت کی طرح علم وصفی ہے، اور علماء نحات کے نزدیک ہم اس کی تاریخ ابھی بیان کر چکے ہیں. لہذا اگر مرزائی میرے بیان کردہ مفرد و مرکب والے نقطۂ لطیف پر اعتراض وارد کرنا بھی چاہیں تو نہیں کر سکتے. مرزا صاحب کی ایک اور ذرا مزید گل سنو. نبوت اور رسالت کے مدعی ہونے کے علاوہ ایک اپنی ایک تصریف میں یہ بھی فرما گئے کہ ایک وقت مجھ پر ایسا گزرا کہ میں مریم تھا یعنی مؤنث تھا، اور اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ حقوق زوجیت بھی ادا کیے. جی یہ مرزا صاحب ہے. اللہ تعالیٰ نے مریم تھا، اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ حقوق زوجیت بھی ادا کیے. نعوذ باللہ من حاضر خرافات الواحیہ، کبھی رسول کبھی نبی کبھی خدا پر بیٹھنا اور کبھی اسی کی بیوی بن جانا. خدا کا انصاف کیجئے کہ کوئی معقول ذہن کا آدمی بھی ایسی بےہودہ اور خلاف اگر باتیں کر سکتا ہے؟ چاہے کہ کسی رسول اور نبی برحق سے ایسی باتوں کا صدور ہو سکے. انبیاء علیہ السلام کے متعلق کتابوں میں آیا کہ جہاں بھی یہ فوت ہو وہیں دفن کیا جاتا ہے. حضور کے ساتھ بھی یہی ہوا، آپ جہاں اپنی وفات پائی صحابہ نے آپ کو وہیں دفن کیا. تمام انبیاء ان کے متعلق پوچھیں کہ یہ بیمار کہاں ہوئے، فوت کہاں ہوئے اور کہاں ہوئے فوت. کہاں فوت ہوئے؟ ایک پنجابی کی گل چسکے والی گل. ایک علمی مقالہ میں تحقیقی پڑھا اور دیکھو جی اصل اچھا گل یہ کہ اتنے موت واقع ہوئی جتنے خون بھی جینا ہے. اور خون کی کالی تے نجس شہر بھی اتنے زندہ رہنی ہے اور اتنے مست رہنی ہے. اتنے یعنی خون کا بھی شاید نہیں مرنی اتنے موجود. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اللہ کسی تعریف کی تھی ہے میں احسن تقویم میں جیسا بنایا. اللہ کس طرح بنایا؟ کیا یہ اسی احسن تقویم کا جلوہ ہے؟ کرتوت جو پڑھے ہو عقیدہ جو پڑھا ہو گے ندیاں کیسے کے صحیح بنا ذات نہیں کتنی شتیلا نہ جب خاتم النبیین اور قتل تو جناب پھر موت تو اتنی آنی. حضرات